الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, کون نظروں میں جچے دیکھ کے تلوار تیرا, اور تیرے ٹکڑوں رسول اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلے, غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال کہ جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہاں ان کی چوکھٹ ہوتوں کا سا بھی پڑا سجتا ہے, ان کی چوکھٹ ہوتوں کا سا بھی پڑا سجتا ہے, کہ ان کی چوکھٹ ہوتوں کا سا بھی پڑا سجتا ہے, در پڑا ہو در پڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے, در پڑا تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے. جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں, یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں. بول در پڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے, اور ایسا کا ہو تو لازم ہے غلامی پہ غرور, ایسا ایسا آقا ہو تو لازم ہے غلامی پہ غرور, ایسی نسبت ایسی نسبت ہو تو پھر بولے پڑا سجتا ہے, ایسی نسبت ہو تو پھر بولے پڑا سجتا ہے, در پڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے. اور یہ غلامی کہیں کم تر نہیں ہونے
دیتی یہ غلامی کہیں کم تر نہیں ہونے دیتی نہیں ہونے دیتے ان کا نا کر ان کا نا کر ہو تو شاہ پہ کھڑا سجتا ہے ان کا نا کر ہو تو شاہوں پہ کھڑا سجتا ہے ہاں در بڑا ہو تو سوالی پہ کھڑا سجتا ہے اور سرور دی کے مسلے پہ خدا جانتا ہے کہ سرور دی کے مسلے پہ خدا جانتا ہے کہ سرور دی کے مسلے پہ خدا جانتا ہے ارے مرتضی پیچھے ہو سیتے کھڑا سجتا ہے مرتضی پیچھے ہو سیتے کھڑا سجتا ہے در بڑا تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے کہ جب عطا کرنے پہ بیٹھے ہو علی و سیدہ کہ جب عطا بیٹھے ہو علی و سیدہ جب عطا کرنے پہ بیٹھے ہو علی و سیدہ پھر تو جنت پھر تو جنت کے لیے کو ہی اڑا سجتا ہے پھر تو جنت کے لیے کو ہی اڑا سجتا ہے در پڑا تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے